1200 दिनों में बनाया जाने वाला टाइटैनिक सिर्फ 2 ही घंटों में क्यों डूब गया? 10 अप्रैल 1912 ये वो दिन था जब दुनिया का सबसे बड़ा और महंगा तरीन बहरी जहाज़ टाइटैनिक अपने पहले सफ़र के आगाज़ के लिए बिल्कुल तैयार था। उस दिन समंदर बेहद पुरसुकून था और समुद्री तूफ़ान आने का दूर दूर तक कोई चांस नहीं था। जहाज़ में 1500 मुसाफिर सवार हो चुके थे और लाखों लोग बंदरगाह पर टाइटैनिक के पहले सफ़र का आगाज़ देखने के लिए खड़े थे। मुसाफिरों को अलविदा करने वाले लाखों लोगों को और ना ही टाइटैनिक के अमले को मालूम था कि जो जहाज़ कुछ ही देर में रवाना होने वाला है, उसको बनाते वक्त 6 ऐसी गलतियां की गई हैं जो उस वक्त जहाज़ को बदतरीन हादसे का शिकार बनाने वाली हैं। अपने दौर के सबसे महंगे और सबसे ताकतवर जहाज़ टाइटैनिक की 6 ऐसी गलतियां जो अगर ना की जाती तो शायद आज टाइटैनिक क्रैश होने की वजह से नहीं बल्कि अपनी कामयाबी की वजह से दुनिया में मशहूर होता। आखिर ऐसी कौन सी 6 गलतियां थीं जो 40 साल तजुर्बा रखने वाले टाइटैनिक के कैप्टन एडवर्ड स्मिथ को भी नज़र नहीं आईं? कैप्टन के 40 साल के तजर्बे को तो छोड़ें, ये गलतियां टाइटैनिक ऑपरेट करने वाली कंपनी जिसको 107 जहाज़ ऑपरेट करने का तजर्बा था, उनको भी नज़र नहीं आईं। और तो और ये गलतियां टाइटैनिक मैन्युफैक्चर करने वाली कंपनी हॉलैंड एंड वुल्फ को भी नज़र नहीं आईं, जिन्होंने सिर्फ टाइटैनिक से पहले ही 500 से ज़्यादा जहाज़ मैन्युफैक्चर किए थे। टाइटैनिक 1907 में बनना शुरू हुआ था और तकरीबन 3 साल का वक्त और 2000 लोगों की मेहनत के बाद जहाज़ को तैयार कर लिया गया। अब जहाज़ पूरी तरह से तैयार हो चुका था, लेकिन उसको टेस्ट करने का मरहला अभी बाकी था। बनाने वालों का इस पर भरोसा तब मज़ीद बढ़ गया जब टाइटैनिक ने अपना पहला टेस्ट कामयाबी से पार कर लिया। टेस्ट पास करते ही पूरी दुनिया में मुख्तलिफ अखबारात में इसकी मार्केटिंग शुरू हो गई, जिसकी सुर्खी थी अनसिंकेबल टाइटैनिक, यानी कभी ना डूबने वाला जहाज़ बना लिया गया है। जहाज़ का पहला सफ़र इंग्लैंड के शहर साउथहैम्पटन से शुरू होना था, जिसका दिन 10 अप्रैल 1912 मुकर्रर किया गया। टाइटैनिक के इकॉनमी पोर्शन में सफ़र करने की कीमत $30 जबकि बिजनेस में सफ़र करने की $150 थी, जो आज के दौर में लाखों रुपए बनते हैं। इस मार्केटिंग के नतीजे में यकायक सारी टिकटें बुक कर ली गईं और आखिरकार वो दिन आ ही गया जब टाइटैनिक अपने पहले सफ़र का आगाज़ करने वाला था। ठीक 12 बजे टाइटैनिक ने अपने पहले सफ़र का आगाज़ किया और साथ ही टाइटैनिक की गलतियां सामने आना शुरू हो गईं। कैप्टन स्मिथ को मालिकान की तरफ से डेडलाइन मिल चुकी थी कि किसी भी सूरत में 17 अप्रैल तक यानी सिर्फ 7 ही दिनों में न्यूयॉर्क पहुंचना है। इसी वजह से कैप्टन ने जहाज़ की रफ्तार शुरू से ही बहुत तेज़ रखी थी और यही थी टाइटैनिक की सबसे पहली गलती। कैप्टन स्मिथ को मालिकान की दी गई डेडलाइन की वजह से न्यूयॉर्क जल्द से जल्द पहुंचना था, क्योंकि ये टाइटैनिक का पहला सफ़र था और अगर वो न्यूयॉर्क टाइम से ना पहुंचते तो टाइटैनिक की शोहरत को काफ़ी नुकसान होता। दुनिया की कोई भी गाड़ी हो, मशीन या फिर जहाज़, उनके कई ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं जिनमें स्पीड लिमिट इस सिस्टम का हिस्सा होता है और इस चीज़ का ख्याल टाइटैनिक के सफ़र के आगाज़ में ही नहीं रखा गया। थोड़ी ही देर में जहाज़ साउथहैम्पटन की बंदरगाह को इतना पीछे छोड़ गया कि अब दूर दूर तक नीले समंदर के अलावा कुछ नज़र नहीं आ रहा था। गलती नंबर 2, अब टाइटैनिक को चलते हुए 3 दिन गुजर चुके थे। फ्रांस और एक आइलैंड में थोड़ी देर के वक्फे के अलावा टाइटैनिक पिछले 72 घंटों से मुसलसल न्यूयॉर्क की तरफ बढ़ता चला जा रहा था। ये 14 अप्रैल 1912 की शाम थी। समंदर पर हर तरफ खामोशी और धुंध छाई हुई थी, जिसकी वजह से ज़्यादा दूर दिखाई नहीं दे रहा था। इसी रात एक और बहरी जहाज़ जो कि टाइटैनिक से कुछ घंटे ही आगे था, उसके कैप्टन ने वायरलेस पर टाइटैनिक को समंदर पर तैरती हुई चट्टानें यानी आइस बॉक्स के बारे में वार्निंग दी। माहिरीन का मानना है कि ये वार्निंग कम से कम भी 6 बार दी गई थी। वायरलेस ऑपरेटर्स की कोताही की वजह से इंतहाई अहम वार्निंग्स उनसे मिस हो गईं। उनके लिए शायद ये नॉर्मल बात थी, लेकिन यही थी टाइटैनिक के अमले की दूसरी गलती, क्योंकि टाइटैनिक अपनी तर्ज का पहला वीआईपी जहाज़ था और उसमें कई वीआईपीज़ भी मौजूद थे। इसी वजह से ज़्यादातर अमला फर्स्ट क्लास में मुसाफिरों की खिदमत में मसरूफ़ था। अगर इन वार्निंग्स को सीरियस लिया जाता तो आगे का पूरा सीन ही अलग होता। गलती नंबर 3, जहाज़ की स्पीड भी ज़्यादा थी और उनसे एक बहुत अहम वार्निंग भी मिस हो चुकी थी। टाइटैनिक अब तेज़ी से इंतहाई बेखौफ अंदाज में बर्फ़ानी तोदे की रेंज में बढ़ता चला जा रहा था, लेकिन अभी भी टाइटैनिक को हादसे से बचाया जा सकता था, क्योंकि जहाज़ के पहरेदार अलर्ट थे, जो किसी भी बर्फ़ानी तोदे की इत्तला दूर से देखने पर ही कैप्टन को देने के लिए रेडी थे। लेकिन दूर से देखने के लिए उनके पास एक चीज़ मौजूद ही नहीं थी और वो चीज़ थी दूरबीन।
جی ہاں، پہرے دار الرٹ تو تھے، لیکن وہ برفانی تودے کو دور ہونے کی وجہ سے نہیں دیکھ سکتے تھے، اور یہی تھی ٹائٹینک کی تیسری غلطی۔ برفانی تودے کی خبر کیپٹن اسمتھ کو اس وقت ہوئی جب جہاز کے پہرے داروں نے خبر دی کہ جہاز کے بالکل سامنے ایک فٹ بال کی طرح کا بہت بڑا برفانی تودہ ہے، لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی کیونکہ برفانی تودہ انتہائی قریب آ چکا تھا۔ غلطی نمبر 4، کیونکہ سمندر میں اکثر جہازوں کو ایسے برفانی تودوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے جس کو بڑے بحری جہاز آرام سے ہینڈل کر لیتے ہیں۔ شاید کیپٹن اسمتھ نے بھی یہی سوچا تھا۔ برفانی تودے کی خبر ملتے ہی کیپٹن اسمتھ نے جہاز کے انجن بند کرنے کا حکم دیا اور ساتھ ہی ٹائٹینک کے رخ بدلنے کا بھی آرڈر دیا۔ کیپٹن اسمتھ نے آئس برگ سے بچنے کی بہت کوشش کی، لیکن فاصلہ اتنا کم رہ گیا تھا کہ کچھ بھی کرنا فضول ثابت ہوا۔ برفانی تودہ اب ٹائٹینک کے سینٹر سے ٹکرا چکا تھا، لیکن ٹائٹینک کے ابھی بھی بچنے کی یہ امید باقی رہ گئی تھی کہ شاید برفانی تودہ جہاز کی باڈی کو نقصان نہ پہنچائے، یا پھر برفانی تودہ جہاز سے ٹکراتے ہی خود ہی ٹوٹ جائے۔ اور شاید ہوتا بھی ایسا اگر ٹائٹینک کی چوتھی غلطی اپنے کام نہ دکھاتی۔ ماہرین کا ماننا ہے کہ ٹائٹینک کی باڈی پر جو ریورٹس لگی تھیں وہ اسٹیل کی نہیں بلکہ کاسٹ آئرن کی بنی تھیں، لیکن چونکہ کاسٹ آئرن اسٹیل سے نرم ہوتا ہے، اسی وجہ سے جس جگہ برفانی تودہ ٹائٹینک کی باڈی سے ٹکرایا وہاں کے ریپٹس پریشر کی وجہ سے کھل گئے، اور پھر وہی ہوا جس کا ڈر کیپٹن اسمتھ کو تھا۔ غلطی نمبر 5، ٹائٹینک کی ٹکر ایک بڑے برفانی تودے سے ہو چکی تھی اور اب جہاز کے نچلے حصے میں پانی بھرنا شروع ہو چکا تھا۔ اس خطرناک تصادم نے پورے عملے اور مسافروں کو الرٹ کر دیا تھا، ساتھ ہی جہاز میں پانی بھرنا شروع ہو گیا تھا۔ لیکن ابھی بھی ٹائٹینک کے بچنے کی امید باقی تھی، کیونکہ ٹائٹینک کو ایسے ڈیزائن کیا گیا تھا کہ اگر اس کے 3 فلورز میں پانی بھر بھی جائے پھر بھی یہ نہیں ڈوب سکتا۔ لیکن بدقسمتی کہ جہاز کے چوتھے فلور میں مسافروں کا رش زیادہ ہو گیا اور پانی 3 فلورز کو کراس کر کے پانی چوتھے فلور تک جا پہنچا۔ اب جہاز کی فکر کیے بغیر اس میں موجود مسافروں کی جان بچانے کا وقت آ چکا تھا۔ کیپٹن اسمتھ نے ریڈیو پر ایمرجنسی الرٹ جاری کر دیا۔ جب تک کوئی مدد کے لیے آتا تب تک مسافروں کو کشتیوں میں شفٹ کرنے کا پلان کیا گیا، لیکن اس موقع پر 5ویں غلطی نے اپنا کام دکھایا۔ جہاز میں ٹوٹل 32 کشتیوں کی جگہ تھی، لیکن کوتاہی کی وجہ سے صرف 20 کشتیاں ہی رکھی گئی تھیں۔ مسافر 1500 تھے اور کشتیاں تھیں صرف 20۔ غلطی نمبر 6، ہر طرف افراتفری کا عالم تھا اور ہر شخص ان چند گنی چنی کشتیوں میں سوار ہونا چاہتا تھا۔ 12:45 پر پہلی ایمرجنسی کشتی سمندر میں اتاری گئی، لیکن یہاں ہوئی ایک اور چھٹی غلطی۔ افراتفری کے عالم میں کشتیوں کو پورا بھرے بغیر ہی سمندر میں اتار دیا گیا، جس میں زیادہ تر فرسٹ کلاس مسافروں کو ترجیح دی گئی تھی، یعنی جو لوگ زیادہ امیر تھے ان کو پہلے بٹھایا گیا تھا، اور ان کشتیوں میں زیادہ مسافروں کو بٹھایا جاتا تو انسانی جانیں کم ضائع ہوتیں۔ اب جہاز تیزی سے سمندر میں ڈوبتا جا رہا تھا۔ 2:18 پر شارٹ سرکٹ کی وجہ سے ٹائٹینک کی ساری روشنیاں بجھ گئی تھیں، اور اگلے ہی لمحے جہاز ٹوٹ کر 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ یوں ٹائٹینک کو سمندر کے اندر مکمل طور پر ڈوبنے کے لیے 2 گھنٹے اور 40 منٹ لگے، اور اس طرح 1500 لوگ سمندر کے ٹھنڈے پانی میں ڈوب کر مر گئے۔ آپ کو ایک اور بات بھی بتاتے چلیں کہ پانی کا درجہ حرارت اس وقت -20 ڈگری سینٹی گریڈ تھا۔ مطلب اگر مسافر اس ٹھنڈے پانی میں چھلانگ بھی لگاتے تو بچنے کا کوئی چانس نہیں تھا، کیونکہ انسان اتنے کم درجہ حرارت میں 30 منٹ سے زیادہ زندہ نہیں رہ سکتا۔ کہا جاتا ہے کہ مرنے والوں کی تعداد 1500 سے بھی کافی زیادہ تھی، کیونکہ جن لوگوں کی جہاز کے عملے سے جان پہچان تھی ان میں سے کافی لوگ جہاز پر بغیر ٹکٹ سوار ہوئے تھے۔ زندہ بچ جانے والوں میں سب سے زیادہ تعداد بچوں اور خواتین کی تھی۔ کیپٹن اسمتھ سارا وقت لوگوں کی جان بچانے میں لگا رہا، اور وہ آخری آدمی تھا جس نے ڈوبتے جہاز سے چھلانگ لگائی تھی۔ بہرحال ٹائٹینک 2 حصوں میں ٹوٹ گیا تھا اور یہ سمندر کی گہرائی میں چلا گیا تھا۔ کتنی گہرائی، آپ جان کر حیران رہ جائیں گے۔ ٹائٹینک سمندر کے 12,600 فٹ نیچے چلا گیا تھا۔ جب 1912 میں ٹائٹینک ڈوب گیا تو اس کے ڈوبے ہوئے ملبے کو ڈھونڈنے کی بہت کوشش کی گئی۔ کئی ٹیمیں سمندر میں جا کر واپس آ گئیں، لیکن ٹائٹینک کا کچھ پتہ نہیں لگ سکا۔ سمندر کی 12,600 فٹ گہرائی میں شدید اندھیرا ہوتا ہے اور یہاں پانی کا پریشر بہت زیادہ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اس جگہ موسم بھی اکثر خراب ہو جاتا تھا اور ٹیمز کے لیے سمندر میں رکنا ایک مسئلہ بن جاتا تھا۔ اسی طرح 73 سال گزر گئے اور آخر کار 1985 میں جا کر ٹائٹینک کا ملبہ ڈھونڈ لیا گیا۔ کیونکہ ٹائٹینک ڈوبنے سے پہلے 2 حصوں میں ٹوٹ گیا تھا، اسی لیے سمندر میں بھی اس کے 2 حصے موجود تھے۔ ٹائٹینک کے دونوں حصے ایک دوسرے سے تقریباً 2000 فٹ دور موجود تھے۔ ٹائٹینک میں سے 1800 چیزیں نکالنے کا بھی دعویٰ کیا گیا، جن میں کرسیاں اور گھڑیاں وغیرہ شامل تھیں، لیکن ٹائٹینک کے ملبے کو کبھی اوپر کیوں نہیں نکالا گیا؟ آج جب ہمارے پاس ٹیکنالوجی بھی موجود ہے کہ ہم سمندر کی اتنی گہرائی سے چیزیں نکال سکتے ہیں، تو پھر ٹائٹینک کے ٹکڑوں کو آج تک کیوں نکالا نہیں جا سکا؟
اس کی وجہ یہ ہے کہ ٹائٹینک تقریباً ختم ہو چکا ہے اور اس پر زنگ لگ چکا ہے۔ یہ اتنی بری حالت میں موجود ہے کہ اس کے کئی حصے سمندر کے 38 مربع کلومیٹرز کی گہرائی میں پھیلے ہوئے ہیں۔ اس کو اگر اوپر کی طرف لانے کی کوشش بھی کی جائے تو اس کے حصے ٹوٹ پھوٹ جائیں گے۔ یہ آج بھی آہستہ آہستہ ٹوٹ رہا ہے، یعنی سمندر کی ہزاروں فیٹ گہرائی، موسم کی خرابی اور نیچے پانی کا پریشر اتنا مسئلہ نہیں ہے۔ اصل مسئلہ ٹائٹینک کی حالت ہے جو زنگ لگ کر تقریباً ختم ہو چکا ہے۔ اس لیے یہ تاریخی اور دنیا کا مشہور ترین بحری جہاز آج بھی سمندر کی 12,600 فیٹ گہرائی میں موجود ہے اور یہ ایک قبرستان کا منظر پیش کرتا ہے۔